دوستو اس ویڈیو میں ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں صبور علی اور علی انصاری اداکار کی تمام وہ ویڈیوز جو سوشل میڈیا پر گلیکسیز کے تعاون سے وائرل کی جا رہی ہیں یا لیک کی جا رہی ہیں۔
معزز سبسکرائبر، ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ اپنا وقت نکالتے ہیں اور اپنی قیمتی رائے ہماری ویڈیوز پر دیتے ہیں۔ ہماری پالیسی ہے کہ ہم آپ کے کمنٹس کو اپنی اگلی ویڈیوز میں شامل کرتے ہیں۔ دوستوں، اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیجئے اور ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔